السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، اما بعد، هذا حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، او كما قال عليه الصلاة والسلام كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، او كما قال عليه الصلاة والسلام. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام، جس نے اپنے حکم سے پوری دنیا کو وجود بخشا اور ہم جیسے گناہگار کوتاہ قد انسانوں کی فلاح اور نجات کے لیے اپنے نبیوں اور رسولوں کو مبعوث فرمایا، اور صلاۃ و سلام ہو اللہ کے آخری رسول، سرور کائنات، فخر موجودات، وجہ تخلیق کائنات احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آپ کی تمام آل پر اور جملہ اصحاب پر. میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک حدیث مبارکہ پیش کی. اللہ مجھے صحیح کہنے کی اور آپ کو صحیح سمجھنے کی اور اس پہ پھر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہر ہفتے جمعرات کے روز مجلس ذکر کے عنوان سے آپ حضرات کا اتنی بڑی تعداد میں جمع ہونا یہ بڑی سعادت کی بات ہے. بے حد مشکور ہوں، ممنون ہوں کہ جس ذمہ داری کے ساتھ آپ حضرات آتے ہیں اللہ پاک یہاں پہ آنے کو قبول فرمائے اور آپ کی اس بیٹھنے کی برکت سے سب کی مغفرت کا ذریعہ بنائے اور اللہ سب کو دین کا داعی بنائے. جو یہ حدیث مبارکہ ہے، یعنی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا ومن کل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، استغفار اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی ہر تنگی سے نجات دیں گے، ہر تنگی سے اس کو نجات دے دیں گے اور ہر پریشانی سے اس کو کشادگی دیں گے. استغفار کی برکت، اور مزید وہاں سے رزق عطا فرمائیں گے جہاں سے اس کو گمان بھی نہ ہوگا. استغفار کی اتنی بڑی برکت. استغفار ہے کیا؟ استغفار ایک ایسا بڑا عمل ہے، یعنی اپنے آپ کو نادم کر لینا، التوبۃ ندم، اے میرے اللہ یہ مجھ سے گناہ ہو گیا، مجھے معافی عطا فرمائیں، یعنی اپنے آپ کو جھکا لینا، نادم ہو جانا کسی بات پہ کہ مجھ سے واقعی یہ غلطی ہو گئی، یہ چوک مجھ سے ہو گئی، یہ گناہ میں نہیں کرنا چاہتا تھا، مجھ سے ہو گیا، اے اللہ مجھے معافی عطا فرما. اس کا نام ہے استغفار. استغفار پڑھنے کی چیز نہیں. الحمدللہ جی، ماشاءاللہ آج تو 500 مرتبہ استغفار پڑھا ہے، غلطی کا تو پتہ ہی نہیں کتنی ہو جاتی. ایک ذرا سی سی بد نظری آپ کی ہزاروں نمازوں کو ختم کر دیتی، تہجد کی نمازوں کو ختم کر دیتی ہے. 500 استغفار کیا رکھتا ہے؟ لیکن مکھی کے سر کے برابر اگر آپ کا آنسو اللہ کے خوف سے باہر آ گیا تو یہ جہنم کی آگ بجھانے کے لیے کافی. اللہ کے خوف سے
एक मक्खी के सर के बराबर आपकी आंख से आंसू का बाहर आ जाना जहन्नम की आग को बुझाने के लिए काफी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी है, ये दुआ भी मांगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी अय्नैनी हत्ता लतैनी तस्क़ियानिल क़ल्बी मिन ख़शियतिका क़बल अन तकूना दुमू दमौ वल अज़राफ़ जमरा। ए अल्लाह तू मुझे ऐसी आँखें अता फरमा जो बारिश की तरह टप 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 बरसने वाली, क्योंकि ये जो आंसू हैं ये पानी है इसका मर्तबा है, और कयामत के दिन जो आँख से आंसू निकलेगा वो खून होगा जो खुदा बंदे करीम के नज़र में कोई अहमियत नहीं रखता। तो आपने ये आँखें मांगी, अल्लाह मुझे ऐसी आँखें अता फरमाओ जो बारिश की तरह टप टप बरसने वाली। और हदीस भी इसके मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि रोया करो, इबकू फैलम तबकू, इब्न माजा ने इसको रवायत किया है, इबकू फैलम तबकू फतबाकू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं खूब रोया करो, और रोना ना आए तो रोने जैसी शक्ल बना लिया करो। अल्लाह सुबहानहु व तआला कुरान करीम में फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हें रोने का हूँ, तुम रोते नहीं हो, तुम रोते कम हो हंसते ज़्यादा हो। अल्लाह फरमा रहे रोया करो। अब लोग क्या कहते हैं, एक बड़ी बदमिजाजी है, अजी अंदर का साफ होना चाहिए पहले, अंदर से तो सारी गंद भरी पड़ी है। जाहिर का जो असर है वो बातिन पे पड़ता है, जाहिर का असर बातिन पे पड़ता है। अगर आपका लिबास सही होगा तो अल्लाह अंदर का भी हिस्सा सही फरमाते हैं। जब हम वजू करते हैं ना, सिर्फ इतनी नियत कर लेनी चाहिए, ए अल्लाह जहाँ जहाँ तक मेरा हाथ जा सकता था वहाँ वहाँ तक मैंने हाथ पहुँचा दिया है, लेकिन इस दिल को पाक करने की मेरी ताकत ने, मेरी कुदरत ने, इसको आप पाक फरमा दी। इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमल का दारो मदार नियत पे है, हमें सिर्फ नियत करनी है, फैसले अल्लाह करते हैं। और ये दिलों में डालने वाली जात भी तो अल्लाह की, ये भी हमारी और आपकी ताकत नहीं है। अच्छे ख्याल का आ जाना, बुरे ख्याल का आ जाना, किसी भी बात का आ जाना, ये सब अल्लाह की तरफ से होता है। अल्लाह फरमाते इन्ना कुन्ना फाइलिंग, तुम्हारे हर काम के पीछे मेरा हाथ। काम कोई बिगड़ जाए फौरन अल्लाह से रुजू करो, अंधेरे में दो रकात पढ़ो, अल्लाह से रुजू करो। और हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक तुम्हें नियत करनी है, तुम नियत नहीं करते, आज तक नियत नहीं करते, ना हम पूछते ना आप बताए, ना आप पूछते ना हम बताते। जब नियत करें हम नमाज पढ़ने के लिए खड़े हों, यह बिल्कुल आज से तहिया कर लो, जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े हों तो हमारी नियत ये हो जानी चाहिए, ए अल्लाह जो नमाज आपको हमसे मतलूब है वो हमसे नहीं पढ़ी जा सकती, हम इसके लायक ही नहीं, हम इसके कायल ही नहीं हैं। जो नमाज आपको हमसे मतलूब है वो हमसे नहीं पढ़ी जा सकती, ऐ मेरे मौला आप मेरी इस नमाज को ही अपनी उन मतलूबा नमाजों में शुमार फरमा लो जो आप मुझसे चाहते हैं। ये तो आसान है, कुछ पढ़ना भी नहीं पड़ा, सिर्फ नियत ही तो करनी है। आपको जो नमाज मुझसे मतलूब है आप मेरी इस नमाज को ही उन मतलूबा नमाजों में शुमार फरमा लो। और मजीद जब हम सजदा करते हैं, भाई सजदा किधर को करते हैं, क़िबले की तरफ को करते हैं, लेकिन इबादत किसकी करते हैं, अल्लाह की करते हैं ना। जब हम नियत कर लेंगे और हम नियत बांध लें, रुकू में चले जाएं, सजदे में जब जाएं, तो हमारी नियत ये होगी जो हमारा सर ही अल्लाह के पाँव पर रखा हुआ है। शहनशाहों के शहनशाह के पाँव हैं ये, बादशाहों के बादशाह के पाँव हैं, अहकमुल हाकिमीन के पाँव। जब हम ये नियत कर लेंगे कि हमारी पेशानी, हमारा सर हमारे अल्लाह के पाँवों में रखा हुआ है, इससे बड़ी बात और इससे सआदत की बात और क्या हो सकती है। कितने भी दिल खराश आदमी हो, कितने भी आपसे बदजन हो, जब उसके पैर पकड़ के आप सर उसके पैरों में रख दो, ईमानदारी से बताओ मानेगा नहीं मानेगा? और लोग भी जलील कर देंगे कि भाई अब तो हद हो गई, बिल्कुल वो तो अल्लाह बड़े गयूर हैं, बड़े शर्म हया वाले हैं, बस ज़रा सा हमारा चेहरा बनाने की देर है, बारान रहमत बरसने की देर नहीं। हमें सिर्फ नियत करनी है, ऐ मेरे मौला ये मेरा सर मेरी पेशानी और आपके पाँव, मेरे पास और कुछ नहीं, मुझे माफ़ी अता फरमा। पूरी ज़िंदगी गुजर गई,
सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला, और यल आला भी तो नहीं पढ़ते, लाला ही पढ़ते हैं, सुभान रब्बी अल आला पढ़ते हैं। आज तलक तलफ़ुज़ सही करने की नौबत नहीं आई, जबकि सजदे में अल्लाह से रुजू करने का मौका सबसे ज़्यादा मिलता है। जब हमारा सर सजदे में होता है तो अल्लाह से रुजू करने का सबसे ज़्यादा मौका मिलता है, इसलिए सजदे लंबे करने चाहिए और मसनून दुआ का अहतमाम होना चाहिए। सुभान रब्बी अल आला तो आपने पढ़ लिया, अब इसके अंदर और मसनून दुआएं आप पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा मग़फिरतुका औसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतुका अरजा इंदी मिन अमली, अल्लाहु अकबर, बड़ी मकबूल दुआ। मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नौजवान आए और आने के बाद ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या बात है नौजवान, क्या अल्लाह के नबी मैं बहुत खतावार हूँ, मैं बहुत कसूरवार हूँ, मुझे माफ़ी अता था। आपने फरमाया, क्या कसूर कर लिया, अल्लाह के नबी मेरी ज़बान कासिर है, मैं नहीं बता सकता। अरे भी कुछ बताओ तो सही, क्या हुआ, अल्लाह के नबी मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ, बहुत बड़ा कसूरवार हूँ। आपने कहा, अच्छा बैठो, पढ़ो इस दुआ को, आप भी पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा मग़फिरतुका औसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतुका अरजा इंदी मिन अमली, अल्लाहुम्मा मग़फिरतुका औसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतुका अरजा इंदी मिन अमली, अल्लाहुम्मा मग़फिरतुका औसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतुका अरजा इंदी मिन अमली। तीन मरतबा ये दुआ पढ़वाई और उस नौजवान से कहा, सुनो, तुमने किसी को ज़बान से हाथ से तकलीफ़ पहुँचाई है, उससे माफ़ी मांग लेना, और किसी का हक दबाया हो, ज़मीन दबाई हो, उसको आज़ाद कर देना, अब तुम ज़मीन पे ऐसे हो जैसे अभी पैदा हुए हो। तीन मरतबा दुआ पढ़वाने को, ऐसी मसरून दुआएँ हमारी ज़िंदगी में आ जाएँ, हमारा सर अल्लाह के पाँवों पर होने के बाद ये दुआएँ गर्दिश करने लगें, क्या बाईद है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला आपके एक सजदे की बरकत से तमाम ज़िंदगी के गुनाह माफ़ फरमा दे। और दुआ मांगनी चाहिए, अल्लाह आप ही तो माफ़ करने वाले हैं, और तो कोई माफ़ करने वाला है, आप ही माफ़ कर सकते हैं, आप ही माफ़ करने वाले हैं, आपसे ही माफ़ी मांग रहा हूँ, मुझे माफ़ी अता कर। बड़ी मजबूत दुआ है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ला मलजा मिनल्लाह इल्ला इलैही, हर नमाज के बाद सात मरतबा पढ़ो, हदीस है, हर नमाज के बाद सात मरतबा पढ़ने से अल्लाह सुबहानहु व तआला आसमान को चीर के देखते हैं, किसने मेरे बंदे ने सात मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ ली, इसने तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ ली, इसने कह दिया कि मुझसे मुझमें गुनाहों से बचने की ताकत नहीं है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मुझमें गुनाहों से बचने की ताकत नहीं है, ये मुझसे कह रहा है कि मुझे गुनाहों से बचाओ, मेरे अंदर ताकत नहीं, मेरा कोई अमल ऐसा नहीं कि जो मैं गुनाहों से बचाऊँ, अल्लाह फरिश्तों को गवाह बना के कहते जाओ मैंने इसकी मग़फ़िरत कर। आखिर वक्त में इस दुआ का पढ़ने वाला वली बन नहीं बनना, इस दुआ के पढ़ने वाले को उम्र के आखिरी हिस्से में वली बनना ही बनना है, ये अल्लाह की तरफ से फैसला है। अब अल्लाह क्या कहते हैं, भाई इसे मुझे अपना वली बनाना है, इसने तो हर नमाज के बाद सात मरतबा ये कोलो करार करना मुझसे शुरू कर दिया, अल्लाह मुझ में गुनाहों से बचने की ताकत नहीं है, आप मुझे गुनाहों से बचा दीजिए, ये तो मुझसे फरियाद कर रहे हैं, और इसको आखिर वक्त में मुझे वली भी बनाना, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला उस इंसान के लिए फरिश्तों की एक जमात बनाते हैं जो ज़मीन पर उतार देते हैं, और वो इसको गुनाहों से बचा के चलती है और नेकियों की तरफ लेके चलती है। अगर ये चाह कर भी गुनाह चाहे कि मैं गुनाह कर लूँ, तो ये फरिश्तों की जो टीम है वो इसके पीछे रहती है कि नहीं, इसको जन्नत में जाना है, इसको इस गुनाह से बचाओ, क्योंकि ये तो अल्लाह का वली बन गया। कितनी मरतबा पढ़ना, सात मरतबा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाही ला मलजा मिनल्लाही इल्ला इलैही, हर नमाज के बाद सात मरतबा इस दुआ के पढ़ने वाले को आखिर वक्त में अल्लाह का वली बनना पड़ा, अल्लाह की तरफ से फैसले, अल्लाह की ज़ात, अल्लाह की सिफात, अल्लाह की रहमत बहाने तलाश करती है बरसने के, हम लोगों के पास में टाइम ही नहीं है अल्लाह की रहमत मांगने का। अगर हम सजदा
یہ نیت کر لیں کہ اے اللہ جو نماز آپ کو مجھ سے مطلوب ہے وہ نماز مجھ سے نہیں ادا ہو سکتی، میں اس کا قائل نہیں ہوں، اے میرے مولا میری اس نماز کو ہی اپنی ان مطلوبہ نمازوں میں شمار فرما لو، اور یہ پیشانی یہ سر اور آپ کا پاؤں آپ کا در اے اللہ مجھے معافی عطا فرما دو، بس کافی. لا یسألون الناس الحافا، اگر کسی سے سوال کرنا تو صرف ایک مرتبہ سوال کرو کہ میری یہ ضرورت ہے اور میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں بھائی آپ مجھے کچھ قرض ادھار دے دیں، ایک مرتبہ کی اجازت ہے. لا یسألون الناس الحافا، ایک مرتبہ اجازت، ایک مرتبہ اس سے گزارش سفارش کر لو، دوسری مرتبہ اللہ سے رجوع کرو. اے اللہ اسباب کوئی مقدر نہیں رکھتا، اسباب کوئی اہمیت نہیں رکھتا، اسباب ہیں لیکن دلوں کو بدلنے والی ذات آپ کی ہے، میں نے اس سے ایسے کہہ دیا ہے، اس کو مسخر کر دو اور میری ضرورت پوری کرو. کہنا صرف ایک مرتبہ، لیکن ہمارے اقابل فرماتے ہیں ایک مرتبہ اور کہہ دو تاکہ اس کی یاد آ جائے. آج کہہ دیا، دو دن کے بعد اور کہہ دو، ارے بھائی ذرا سے دھیان نہ کرو، میں نے آپ سے بتائی تھی نا اپنی ضرورت کیا ہے. دو مرتبہ، اب ہمارے اقابل فرماتے ہیں اگر تیسری مرتبہ کہتے ہو تو پھر یہ شرک ہے. تیسری مرتبہ کہنا کیا ہے؟ شرک ہے. اور اس میں بڑے بڑے دیندار لوگ پھنسے ہوئے ہیں، بڑے بڑے دیندار لوگ، بڑے تسبیحات پوری کرنے والے، پنج وقت نمازوں کے پڑھنے والے، نفلیں اور تہجد پڑھنے والے لوگ اس کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. وہ اللہ سے رجوع اتنا نہیں کرتے جتنا سامنے والے سے امید رکھتے ہیں، اسی کا نام شرک ہے، اسی کا نام شرک ہے. ایک آدمی کے پیچھے لگ، السلام علیکم، وعلیکم، وہ میں نے بتایا تھا ذرا دھیان رکھنا، ابے دیکھ لیں گے بھائی اللہ مالک ہے بھائی، اس نے پیچھا لے لیا، سمجھ میں نہیں آ رہا کہاں تلک منع کرو بھائی. ایک آدمی سے 20-20 مرتبہ آدمی گزارش سفارش کر رہا ہے، یہ شرک کا ایک درجہ ہے. ایک مرتبہ کہنا کتنی مرتبہ؟ ایک مرتبہ. اس کے بعد دوسری مرتبہ صرف اس کو یاد دلا دو، میں نے آپ سے کچھ کہا تھا، ذرا دھیان رکھنا اس کا. اب یوں آیا تیسری مرتبہ کہو گے تو شرک ہے، اللہ سے رجوع کرو، اللہ سے کہہ دو فور، اللہ سبب آپ کے پاس میں کچھ بھی نہیں رکھتے، اسباب آپ کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں رکھتے، اور میرا بھی کوئی یقین نہیں ہے اسباب پہ، لیکن اللہ میں نے اس سے کہا ہے آپ اس کو مسخر کر دے اور میری ضرورت پوری فرما دے، بس کافی. جب ہمارا یہ یقین ہوگا کہ کرنے دھرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے، اللہ کا غیر اللہ کے بغیر کبھی کچھ نہیں کر سکتا، اللہ اپنے غیر کے بغیر سب کچھ کرتا ہے، سب کچھ کرتا آیا ہے، سب کچھ کرتا رہے گا، تو آپ کو اسباب کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی تمام ضرورتوں کو اپنی رحمت کاملہ سے اپنے آپ ہی پوری فرما کرے. اور کتنی چھوٹی سی بات، صرف سوچ نہیں تو ہم وضو کرتے ہیں. ایک حدیث اور ہے، ابھی موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے زبور میں پڑھا کہ کھانا کھانے کے لیے جب ہم ہاتھ دھوتے ہیں، بڑا اجر ہے اس کا کہ جو آدمی کھانے کھانے کے وقت پہ ہاتھ دھو لے تو وہ پریشان نہیں رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی سنت کی نیت سے ہاتھ دھو لے اور کھانا کھانے کے بعد میں بھی ہاتھ دھوئے سنت کی نیت سے، وہ کبھی قرض دار نہیں ہوگا. یہ کیا، وہ کبھی قرض دار نہیں ہوگا. اگر سنت کی نیت سے ہاتھ دھو لے کھانا کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں وہ زندگی میں قرض دار نہیں ہوگا، اس کا اپنا ذاتی مکان ہوگا، ذاتی کاروبار ہوگا، اور زندگی میں کوئی پریشانی بھی نہیں آئے گی. اور وضو کرنے کے درمیان اگر یہ دعا پڑھ لے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، یعنی آپ نے بسم اللہ پڑھ کے وضو شروع کیا اور اس کے بعد میں درمیان میں جب کوہنیوں کا حال آئے اس دعا کا اہتمام شروع کر دیا، معیشت تنگی آپ کو چھو ہی نہیں سکتی. محدثین فرماتے ہیں کہ جو آدمی وضو کے درمیان ان دعاؤں کا اہتمام کرے، سنت اور واجبات کو سامنے رکھتے ہوئے وضو خشوع اور خضوع کے ساتھ میں کرے اور ان دعاؤں کا اہتمام کرے، وہ مفلس ہو یہ ممکن نہیں ہو سکتا. یا تو اس کا یقین نہیں یا پھر اس نے وضو صحیح نہیں کیا، دو باتیں. اور جتنا وضو صحیح کرو گے اتنا ہی نماز میں مزہ آئے گا، یہ بھی آپ سمجھ لیں. اب تو دھڑا دھڑ پانی ڈالتے ہیں لوگ، ایک لوٹے کی جگہ 7.5 کلو پانی آپ باہر ہے. ایک لوٹے میں بڑا بڑا جوان وضو کر لیا کرتا تھا، آج بچے ایک لوٹے میں وضو نہیں کرتے، 5 لیٹر پانی چاہیے انہیں.
جب سے ٹونٹیاں لگی ہیں پانی کا استحصال. اگر جتنا آپ وضو صحیح کر لیں گے نماز صحیح ہو جائے گی. صحیح سے مراد یہ نہیں پانی بہاؤ جاؤ، صحیح سے مراد یہ سنت کے طریقے پہ وضو کرو. ایک لوٹے میں مسئلہ حل. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میرے سامنے ایک اعرابی آیا، اس نے کہا اللہ کے نبی میں مالدار بننا چاہتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا چار دکانوں کی آٹھ دکان کر لو، یا دن میں سونا کم کر دو رات میں جاگنا شروع کر دو، یا اپنا کاروبار بڑھا لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لوٹے میں مسئلہ حل فرما دیا، کہا کہ با وضو رہا کرو مالدار ہو جاؤ، با وضو رہا کرو مالدار ہو. اللہ یقین نصیب فرما. زبان نبوت سے ہم تک باتیں پہنچتی ہیں. زبان نبوت یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ایک لوٹے میں مسئلہ حل، با وضو رہا کرو مالدار ہو جاؤ. اور ایک بات اور بھی سنیں مائیں اور بہنیں توجہ کے ساتھ، جن کی اولاد جن کے شوہر بالکل نافرمان ہیں ان کو چاہیے کہ با وضو ہو کے کھانا اتارنا شروع کر دیں. چند روز میں یہ اولاد یہ شوہر سارے کے سارے فرما بردار ہو جائیں، سارے فرما بردار ہو جائیں. کیونکہ وضو جو ہے وہ تقوی کی علامت ہے، وضو تقوی کی علامت. اور تقوی کب آتا؟ جب یہ مکر و فریب کے جو تالے شیطان نے لگا رکھے ہیں دل و دماغ پہ، جب یہ ٹوٹتے ہیں تو تقوی کا تالا لگتا. اور جب تقوی کی تلوار سے تالے کٹ کے تقوی کے تالے لگتے ہیں تو یعنی پھر اللہ کی طرف سے اللہ کا جو نور ہے وہ انسان کو مزین کر دیتا، اس کے دل کو مزین کر دیتا، روشن کر دیتا. تو با وضو رہنے کا یہ بھی ایک بڑا سبب ہے، یعنی وضو سے وضو کو جوڑ لو مالدار ہو جاؤ. اگر با وضو آپ بازار نکلیں گے دس سامان خریدنے کے لیے جاؤ گے تو دس کے دس سامان لے کر آؤ گے، اور اگر بے وضو جاؤ گے دس سامان خریدنے کے لیے جاؤ گے تو ایک آدھ بھول جاؤ گے. آزما کے دیکھ لینا. جب آدمی وضو کرتا ہے تسبیح ہاتھ میں لیتا ہے شیطان ڈرا ڈرا پھرتا، نزدیک نہیں آتا. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے کہ جو تسبیح ہے نا بھی شیطان کا کوڑا، کسی کے ہاتھ میں ڈنڈا ہو اور تھوڑا پاگل بھی ہو اس سے آدمی بچ کے چلے گا نپٹ کے چلے گا. اور یہ بچے وہی تو ہم مارتے کس کے مارتے اس کا کوئی بھروسہ نہیں. تو تسبیح شیطان کا کوڑا. اب ڈیجیٹل تسبیح تم انگلیوں میں پہنے پھر رہو، اس کا کیا وجود ہے؟ تسبیح کا بھی کوئی وجود نہیں ہے. تسبیح مذکرہ ہے گننے کے لیے، لیکن تم نے الیکٹرک ڈال رکھی، ایک مرتبہ دباؤ 50 آگے پہنچ گئے. الحمد للہ بھائی بہت پڑھ لیا آج تو ماشاء اللہ، یہ پتہ نہیں سیل ڈون ہوگی آگے آگے چل رہی. تسبیح. ایک ٹائم تھا جب جماعت آیا کرتی تھی سب کے ہاتھوں میں تسبیح ہوتی تھی، کسی کے گلے میں تسبیح ہوتی، سارا سسٹم بدل گیا. ایسا بدلاؤ آیا، ایسا قلب پچار ہوا، تسبیح ہاتھوں سے ندارت، جیبوں سے ندارت. جبکہ کتابوں میں مسائل کی کتابوں میں آتا جس کی جیب میں تسبیح ہو مسواک ہو خوشبو ہو مرنے کے وقت پہ اس کی زبان پہ کلمہ ہو نہیں ہونا، تم نے تسبیح نکال کے پھینک دی. یعنی تسبیح مسواک خوشبو آپ کی اگر جیب میں ہے مرنے کے وقت پہ زبان پہ کلمہ آنا ہی آنا، سب سے پہلے آپ نے تسبیح پھینکی نکالی. یہ چھوٹی چھوٹی بات ہے، چھوٹے چھوٹے عمل اجر پہاڑوں سے بھی بڑے بڑے. تو یہ جو استغفار ہے، من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا ومن کل ہم فرجا ورزقہ من حیث لا یحتسب، یعنی ہر پریشانی سے ہر تنگی سے ہر مشکل سے تمام مشکلوں کو پریشانیوں کو یہ استغفار آسان کرنے والی. التوبۃ ندم، اے میرے مولا مجھ سے غلطی ہو گئی مجھے معافی عطا فرما. ندامت کے آ جانے کا نام توبہ ہے، نادن ہو جانے کا نام توبہ ہے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر. استغفر اللہ الذی واتوب الیہ، استغفر. استغفر اللہ واتوب الیہ، استغفر. استغفر اللہ، استغفر. اور یہ اللہ میری توبہ، اللہ میری توبہ، اللہ مجھے معافی عطا فرماؤ، یہ بھی استغفار، اصل استغفار. خاموش ہو کے بیٹھ گئے، چہرہ اداس، آنکھوں میں آنسو، اے میرے مولا یہ مجھ سے بڑا گناہ ہو گیا مجھے معافی عطا فرماؤ، اسی کا نام تو استغفار. التائب من الذنب کما لا ذنب له،
یعنی توبہ کرنے والا ایسا ہے جس نے گناہ کیا ہی نہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ توبہ کریں، دو رکعت پڑھیں، اللہ سے رجوع کریں، اے میرے مولا میں تو گناہوں کے دلدل میں پھنسا ہوا ہوں، بہت بچنا چاہے لیکن میں انسان ہوں، گوشت پوشت کا نازک سا ٹکڑا ہوں، مجھ سے نہیں بچا جا سکا، یا اللہ مجھے معافی عطا فرما۔ اللہ ہے دیکھنے والا، اللہ ایک ایسی ذات اور صفات کا نام ہے جو ہر وقت سامنے رہتا اور دکھائی نہیں دیتا، لیکن ہم انسان ہیں، انسان سے ڈرتے ہیں، اللہ سے نہیں ڈرتے۔ ابھی کوئی کام ہو سامنے سے، کوئی پڑھے ہٹ جاؤ بھائی، حاجی جی آ رہے ہیں، پڑھے حافظ صاحب آ رہے ہیں۔ اگر انسان یہ سوچ لے کہ میرے ساتھ ہر وقت اللہ ہے، گناہ ہو ہی نہیں سکتا، گناہ اتنا مشکل ہو جائے گا کہ موت آسان ہوگی اور گناہ مشکل ہوگا، اگر یہ یقین ہو جائے کہ اللہ میرے ساتھ ہوا۔ یہ صرف ہماری زبان ہے، اندر سے تو کھوکھلے ہوئے پڑھیں، بالکل اندر نہیں ہے کچھ بھی، سب زبانوں پہ رہ گیا، زبان تک یا حلق تک، دل میں کچھ نہیں۔ زبان کا اور دل کا ایک سوا بالش کا فاصلہ ہوتا، زبان کچھ اور کہتی ہے، دل کچھ اور کہتا ہے، اور کہاں کہاں کہتا، جہاں جہاں تمہاری 10-10-20-20 سال اٹھ بیٹھ ہو گئی، کاروبار کرتے ہوئے ہو گئے، دانت کاٹی روٹی ہے، رشتے اس کے بغیر مشورے کے نہیں، کہیں جانا آنا اس کے مشورے کے نہیں، لیکن وہاں آپ دل کا اور زبان کا فاصلہ ایک سوا بالش کا رکھتے ہیں، زبان کچھ اور کہتی ہے، دل کچھ اور کہتا ہے۔ اگر زبان اور دل ایک ہو جائے، پھر تو بیڑا پار، کہ جو دل میں ہے وہی زبان پہ ہے، جو زبان زبان پہ ہے وہی دل پہ ہے، یہی اللہ چاہتے ہیں، اس کو ہی ہم کرتے، یہی اللہ چاہتا ہے، میرے بندے تو ایسا ہو جا جیسا میں تجھ سے چاہتا ہوں، میں ویسا ہو جاؤں گا جیسا تم مجھ سے چاہتا ہوں۔ اللہ خود کہتا ہے میں اپنے بندے کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اپنے بندے کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، میں اپنے بندے کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اپنے بندے کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اپنے بندے کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے۔ میرا بندہ اگر ایک ہاتھ آئے تو میں دو ہاتھ بڑھتا ہوں، میرا بندہ اگر چل کے آئے تو میں دوڑ کے بڑھ جاتا ہوں۔ اللہ تو اتنے رحم و کرم والے، اللہ فرماتے ہیں میں تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب، میں تمہاری یہ شہرگ ہوتی، میں تمہاری اس شہرگ سے بھی زیادہ قریب۔ اللہ ہمیں یقین نصیب فرما۔ آج ہم غلطی کرتے ہیں، معافی کا مادہ ہمارے یہاں نہیں ہے، معافی نہیں مانگتے، نہ ہم انسانوں سے معافی مانگ رہے ہیں، نہ ہم اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں، اور مسئلہ جو بنے گا وہ جھکے، جو فیصلہ ہوتا جھک کے ہوتا ہے، ٹائٹ ہوتا۔ ارے بولو، اگر فیصلہ چاہتے ہو تو جھکنا پڑے گا، کوئی سا بھی فیصلہ ہو، دنیا کا فیصلہ ہو یا دین کا فیصلہ ہو، اللہ کے سامنے جھکنا ہی جھکنا پڑے گا، ورنہ بات بنے گی۔ اور انسان تو یہ چاہتا ہے کہ میرے سامنے 50 آدمیوں کے سامنے جھکے، اللہ چاہتا ہے کہ یہ مجھ سے اکیلے میں جھکے۔ اللہ یوں کہتا ہے رے پاگلو، مجھے تمہیں عذاب دے کے کیا ملے گا، مجھے تمہیں عذاب دے کے کچھ نہیں ملنے والا، میں نے جہنم تمہارے لیے تھوڑے بنائی ہے، اس لیے اللہ چاہتا ہے کہ تم نے غلطی کر لی، کوئی بات نہیں، معافی مانگ لو، میں تمہیں معاف کر دوں۔ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کلو بنی آدم خطاؤں وخیر الخطائین التوابون، یعنی نسل آدم، حضرت آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی، اب ان کے بیٹے، جتنے بیٹے، ہر آنے والی قیامت تک نسل آدم سے خطاوار ہے، خطا ہوتی رہے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں بہترین خطاکار وہ ہیں جو خطا کر کے توبہ کر لیں، بہترین خطاکار بتایا کہ جو گناہ کر کے توبہ کر لے، کہ بہترین خطاکار۔ تو اس لیے بہترین خطاکار بننا چاہیے انسان، گناہ یہ تو انسان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو انسان کو چاہیے کہ وہ توبہ سے بھی جڑ جائے، اشک ندامت کے ساتھ۔ میرا اللہ فرما رہے ہیں کہ میرا بندہ تمام زندگی گناہ کرے اور زمین کی تہوں سے لے کے آسمانوں کی بلندیوں تک گناہوں سے بھر دے، لیکن ایک مرتبہ وہ اشک ندامت کے ساتھ میرے دربار میں آ کے کہہ دے استغفر اللہ، میں اس کو اپنا محبوب بنا لوں گا۔ ان اللہ یحب التوابین وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ، میں اس کو اپنے مقبولین بندوں میں، میں اس کو اپنے مقربین بندوں میں، میں اس کو اپنے منتخبین بندوں میں شمار فرما لوں گا۔ اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں ان المستغفرین نزلوا منزلۃ المتقین، یعنی اللہ اس کو اپنے متقین بندوں میں شمار فرما۔ اتنے بڑے بڑے گناہ گاروں کو
اللہ کہتے ہیں ایک مرتبہ مجھ سے مانگ کے تو دیکھ، ایک مرتبہ میرے پاس آ کے تو دیکھ، مجھ سے چاہ کر تو دیکھ۔ لیکن ہم تو آتے ہیں مسجد میں، آویں گے اونے پونے کپڑے پہن کے آویں، مسجد میں آویں گے بازار میں اگر جاویں گے تو گھر میں اچھے کپڑے اتار کے آویں گے، کلف کے کپڑے پہن رکھے ہو اور نماز کا وقت ہو اور دل میں خوف خدا آیا ہو کہ چلو نماز پڑھنے کے لیے، تو سڑا بھڑا بھسرت احمد باندھے گا، اوپر سے ہاف بازو کی ٹی شرٹ پہنے گا، بشرٹ پہنے گا مسجد میں، اور یہاں سے نکل کے کلف کے کپڑے پہن کے جا بگا دعوت۔ یہ ہیلے بہانے، یہ مکاریوں کو اللہ دیکھ نہیں رہے؟ جن ہاتھوں سے تم کہہ رہے ہو ان ہاتھوں کی اگر اللہ جان کھینچ لیں گے تو کچھ ہے تو اس کا علاج؟ جن ہاتھوں سے لقمہ منہ میں لوگے اگر یہ لقمہ منہ میں اللہ اندر نہ جانے دیں تو اس کا کوئی علاج ہے؟ جس اللہ نے تمہیں یہ اچھا لباس دیا پہننے کے لیے، اس لباس کو اتار کے گھر پر سڑا بھوسا لباس مسجد میں پہن کے آئیے، اللہ دیکھ نہیں رہا ان مکاریوں؟ عبادت یعنی جن کو سب کچھ نماز سے ملا، اس نماز کو پڑھنے کے لیے جتنے اچھے کپڑے ہیں گھر میں ان میں سب سے اچھے کپڑے پہن کے آنا چاہیے، اچھے کپڑے پہن کے نماز پڑھنی چاہیے۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ شہنشاہوں کے شہنشاہ کے گھر جا رہے ہیں، احکم الحاکمین کے گھر میں جا رہے ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ کے گھر میں جا رہے ہیں، جہاں سے پوری دنیا کے نظام قائم ہے، جہاں سے پوری دنیا کو مل رہا ہے، آپ اس کے دربار میں جا رہے ہیں، اور ایسے کپڑے پہن کے جا رہے ہیں کہ آپ کو پاس بٹھانے والے بھی نہ ہو، اعلیٰ درجے کے کپڑے پہن کے جانے چاہیے، اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں۔ اور نماز کے لیے انہی کپڑوں کی اجازت بھی ہے جن کپڑوں کو پہن کے آپ مجلس میں چلے جائیں، ان کپڑوں کو پہن کے مسجد میں آئیں، اچھے کپڑے رات میں اتار کے ٹانگ دو کہ صبح کو جو وہی کپڑے پہن کے آؤ جو رات میں پہن رکھے۔ گن آتی بعض مرتبہ لوگوں کو، تم سے نہیں کہتے، یہ الگ بات، جو آدمی جو کام کرتا ہے اس کو اس کی بوباش آتی نہیں ہے، یہ جو لوگ چوڑے چمار کام کرتے ہیں ان کو ان کی بدبو نہیں آتی ہے، پخانے کی بدبو نہیں آتی ہے، یہ لوگ گٹر میں پورے گھس جاتے ہیں، بڑی قربانی ہے ان کی، یہ گٹر میں سالم گھس جاتے ہیں، ان کو بدبو نہیں آتی ہے۔ جس کا جو کام ہے اسے بدبو نہیں آتی، لیکن دوسرے والے کا خیال رکھنا چاہتے ہیں۔ جو کام آپ کرتے ہیں اس کام کی بوباش برابر والے کو آتی ہے۔ اور مثال بیڑی کی لے لو، جو آدمی بیڑی نہیں پیتا اور بیڑی پینے والا، اس کی برابر میں نیت باندھ لو، بکر بکر اس کے منہ میں پواتی ہے، اس کے لیے نماز مشکل ہو جاتی ہے۔ حکا پینے والا ہو، بیڑی پینے والا، اسی طرح سے کوئی سا بھی کاروباری ہے۔ اس لیے مسجد میں صاف ستھرے ہو کے آنا چاہیے۔ فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، انسانوں کی بات بات کے پہلے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ بڑے غیور ہیں، بڑے شرم و حیا والے ہیں، اللہ سے مانگنا چاہیے، اور اللہ ہی ایک ایسی ذات ہے جو مانگنے والوں سے خوش ہوتے ہیں اور نہ مانگنے والوں سے ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ مانگنے والے سے خوش اور نہ مانگنے والے سے ناراض۔ اور جو انسان اللہ سے مانگتا ہے وہ انسانوں کی محتاجگی سے بچ جاتا ہے، بندوں کی محتاجگی سے بچ جاتا ہے۔ جو انسان اللہ سے نہیں مانگتا وہ بندوں کی محتاجگی میں رہتا ہے، اولاد کی محتاجگی میں رہتا ہے، اپنے یار دوستوں کی محتاجگی میں رہتا ہے۔ اللہ کی محتاجگی پسند کرو گے یا انسانوں کی محتاجگی پسند کرو؟ نیت کرو کہ انشاءاللہ اگر نماز پڑھیں گے تو یہ جو ہمارا سر ہوگا وہ اللہ کے پاؤں پہ ہوگا، ہماری پیشانی اگر جھکے گی تو اللہ کے پاؤں پہ ہوگا۔ ہمیں نیت ہی تو کرنی ہے، نیت ہی کر سکتے ہیں ہم۔ اس نیت کو مکمل کرنے والی ذات اللہ کی، یہ ہمارے اسلاف نے سمجھایا ہے کہ جب آپ نیت کریں نماز پڑھنے کے لیے، بھائی یہ سوچ لو کہ اللہ جو نماز آپ کو مجھ سے مطلوب ہے مجھ سے نہیں پڑھی جا سکتی، آپ میری اس نماز کو ہی اپنی ان مطلوبہ نمازوں میں شمار فرما لو جو آپ مجھ سے چاہتے ہیں، بس کافی۔ اور یہ کتنی مضبوط حدیث ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ لا ملجأ من اللہ الا الیہ۔ اللہ آسمان چیر کے دیکھ رہے ہیں اپنے بندے کو، وہ ہو اس نے 7 مرتبہ پڑھ لیا لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ اقرار کر رہا ہے کہ مجھ سے گناہوں سے بچنے کی طاقت میرے اندر نہیں، تو مجھے ہی تو بچانا پڑے گا۔ آپ 7 مرتبہ اقرار کر رہا، ہر نماز کے بعد اقرار کر رہا، اب فرشتوں کو بلا کے اللہ کہہ رہے ہیں اب میں نے اس کی مغفرت کر دی، کیونکہ یہ مجھ سے برابر اقرار کر رہا ہے کہ میرے میں گناہوں سے بچنے کی طاقت نہیں، تو مجھ میں تو طاقت ہے گناہوں سے بچانے کی، اس میں بچنے کی طاقت نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن مجھے طاقت ہے اس کو بچانے کی گناہوں سے، تم گواہ رہو میں نے اس کی مغفرت کر دی۔
فوراً ایک فرشتوں کی جماعت اس انسان کے لیے منتخب کی جاتی ہے، زمین پہ اتار دی جاتی ہے، یہ اگر گناہ کرے تو اسے روکو، کیونکہ مرنے کے وقت پہ، آخر وقت پہ مجھے اس کو اپنا ولی بنانا، اس کو ولی بننا ہی پڑے گا مرنے کے ٹائم۔ اللہ ہم سب کو یقین نصیب فرما، اللہ ہم سب کو یقین نصیب فرما، اللہ ہم سب کو مسجدوں کو آباد کرنے والا بنا۔ کہنا سننا جو اس لیے کسی کے پاس آنے جانے کا فائدہ جب ہے جب اس کی بتائی ہوئی بات پہ عمل کیا جائے، کسی کی بات سننے کا فائدہ جب ہے جب اس کی سنی ہوئی بات پہ عمل کیا جائے، ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہے، کہیں کچھ نہیں ہے۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرما۔ موسم کے مزاج کو دیکھتے ہوئے، ٹائم بھی پورا ہونے والا نہیں ہے ویسے تو ابھی، لیکن تھوڑا سا پہلے کر لیں، کیونکہ باران رحمت بھی برسنی چاہیے، بارش کے لیے دعائیں ہوں گی۔ جب میں آیا تھا تو میں نے جب بھی بتایا بھائی ان شاء اللہ بارشیں بھی ہوں گی، ان کے لیے دعا بھی ہوگی، کیونکہ بارش کی بہت ضرورت ہے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس لیے بھی مسنون دعاؤں کو اپنی زندگی میں شامل کرو، اور سجدوں میں لمبے سجدے کرو، اور مسنون دعا کا اہتمام کرو۔ اور ایک بات میں اور موٹی سی بتا دوں، ہم لوگ جماعت کی جب نماز پڑھتے ہیں اور بعض مرتبہ ہماری نماز نکل جاتی ہے تو تکلیف ہوتی ہے، ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ جو آدمی پنج وقتہ نمازی ہے اس کی اگر نماز نکل جائے اسے احساس ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ ہوتا نا۔ اب وہ ہمیں یہ کر لینا چاہیے، اگر ہم دو آدمی ہیں تو جماعت کر لیں، ایک صورت۔ دوسری صورت یہ ہے، ایک آدمی اور بیٹھا اس نے بھی نماز پڑھ لی، اس کو تیار کر لینا چاہیے کہ بھائی ایسا کرو جماعت کر لیتے ہیں، تمہارے نفل ہو جائیں گے، میرے فرض ادا ہو جائیں گے، تو جماعت کا ثواب مل جائے۔ دو صورت ہو گئی۔ اب دیکھا آپ نے مسجد میں بھی کوئی آدمی نہیں ہے، اپنے گھر چلے جاؤ، اپنی بیٹی کو کھڑا کر لو، اپنی کس کو کھڑا کر لو، بیٹی کو کھڑا کر لو، ابا میں نے تو نماز پڑھ لی، اب کوئی بات نہیں بیٹے، تیرے نفل ہو جائیں گے، میرے فرض ادا ہو جائیں گے، جماعت کر لو، نماز ہو جائے گی۔ اس کو ایک بارش پیچھے کھڑا کرنا ہے، یا بالکل مقتدی کی طرح پیچھے کھڑا کر لو، اگر بیٹی نہیں ہے تو بہن کو کھڑی کر لو، اگر بہن نہیں ہے تو ماں کو کھڑی کر لو، اگر ماں نہیں ہے تو بیوی کو کھڑی کر لو، جماعت کر لو، جماعت کا ثواب ملے گا۔ بڑا ٹیڑھا مسئلہ لگ رہا ہوگا کہ لو میاں عورتوں کی جماعت بتا دی، آپ پوچھتے نہیں ہیں اس لیے تمہیں کوئی بتاتا نہیں۔ پردہ جو ہے وہ غیر محرم سے ہے، محرم سے نہیں ہے، پردہ غیر محرم سے ہے، محرم سے نہیں ہے۔ آپ اس کے بھائی ہیں، اس کے شوہر ہیں، اس کی اولاد ہیں، آپ سے پردہ نہیں ہے۔ اس لیے نمازوں کا اہتمام کرو، جماعت کا اہتمام کرو۔ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں مسجد میں نماز پڑھنے میں 27 گنے زیادہ ثواب ہے جماعت کے ساتھ، تو اس لیے آپ کیوں چھوڑ رہے ہیں 27 گنے؟ جماعت کر لو، اور بڑا آسان طریقہ بھی آپ کے سامنے آ گیا۔ اگر کوئی نہیں ہے اور اس نے نماز پڑھ بھی لی ہے، اس کو تیار کر لو کہ بھائی آپ کے نفل ہو جائیں گے، میرے فرض ادا ہو جائیں گے، آپ کی نماز ہو جائے گی، آپ کو فرضوں کا ثواب ملے گا، انہیں نفل کا ثواب ملے گا، اور جماعت کا ثواب ملے گا۔ تو اس لیے یہ بھی نیت کرو کہ انشاءاللہ جماعت کی نماز پڑھا کریں، ایسا موقع ہی نہیں آنے کہ جو گھر پہ جائیں یا کسی کو تیار کریں، انشاءاللہ تکبیر اولیٰ کے ساتھ امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھیں۔ یہ مجبوری کی میں نے آپ کو شکلیں بتائی ہیں، مجبوری کی شکل میں آپ اس طرح سے اپنے گھروں میں نماز ادا کر سکتے ہیں، کہیں پہ بھی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔